बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं हमजा थारड़ और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। अब तमाम देखने वालों को जुम्मा मुबारक और इस दुआ के साथ दिन का आगाज़ कि आपका दिन जो है खैर व बरकत और सलामती वाला गुजरे। बिल्कुल ऐसी अभी इकरा सुबह आई और इकरा ने मुझे अपना एक एक्सपीरियंस शेयर किया जो कि बहुत ही बेहतरीन है, हमसारों के मसले से भी जुड़ा हुआ है और अगर देख लिया जाए तो बड़ा रूहानी भी है। हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, मैं वो हमजा से जो शेयर करती हूँ वो मैं आपसे भी शेयर करती हूँ। बेसिकली मैं किताब पढ़ी थी तो उस किताब में मतलब हदीस का हवाला दिया हुआ था। जैसे हम लोगों को बहुत ज़्यादा मसला होता है नींद का, और अक्सर हम लोग लेटते हैं, हम लोगों को नींद ही नहीं आ रही होती, हम काफ़ी देर तक लेटे रहते हैं, घंटा गुजरता है, हमें नींद नहीं आ रही थी, तो इस तरह से काफ़ी मुश्किल का शिकार रहते हैं। जब मैंने वो किताब पढ़ी तो उसमें हदीस का जो हवाला दिया था उसमें लिखा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आराम फरमाते हैं तो फिर वो दायां हाथ अपनी गाल के नीचे रख कर दाईं करवट पर लेट कर और फिर सोने की दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। तो उस चीज़ को मैंने सोचा कि अच्छा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करते हैं तो हम क्यों ना अपना के देखें। तो जब मैंने किया तो मुझे फ़ौरन नींद आ गई और पुरसुकून नींद आई। और मतलब हमजा तकरीबन मेरा हाल है 25 मिनट मेरा हाल है मैं सोई होंगी। मतलब जैसे हम नैप लेते हैं दोपहर में तो मैं वो 25 मिनट ही सोई होंगी, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने जैसे बहुत ज़्यादा सो लिया और मैं उठी हूँ बहुत फ्रेश होके। तो ये अगर हम नियत ही कर लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ के ऊपर इस तरह से किया तो हम उनकी सुन्नत पर अमल कर रहे हों तो हमारी चीज़ें काफ़ी हद तक एक तो आपका मसला हल हो गया ना कि आपको नींद पुरसुकून आ रही है और इकरा ने एक्सपीरियंस किया इसलिए इकरा ये शेयर भी कर रही है। दूसरा, जब आप ये सोच रहे हैं कि सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमने अमल करना है तो वो कितना बड़ा सवाब है और आपको वो सवाब भी मिल रहा है। तो जी बड़ी बेहतरीन चीज़ है जो इकरा ने हमारे साथ शेयर की है। हम सारों के जो मसाइल हैं, अब आप ये सोच के यकीनी तौर पर जब हम इस तरीके से सोचते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के अंदर ये मतलब उनका तरीक़ाकार था, उन्होंने हमें ये तालीमात दी हैं, हम जब उसको फॉलो कर रहे होते हैं छोटी छोटी बातें उससे बड़े फ़र्क आते हैं तो उसमें हमें कितना ज़्यादा सवाब मिल रहा होगा, हम लोगों की ज़िंदगी भी पुरसुकून हो रही होगी, आरामदेह हम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे और साथ ही साथ हम सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी अमल कर रहे होंगे। चलें जी, अब इकरा ने तो किया है, हम लोगों ने कोशिश की। खबर भी हमजा ने मुझसे शेयर की थी, वो भी बहुत अच्छी खबर। हाँ, रात को मतलब फवाद साहब ने जो है ट्वीट की थी कि 3 अच्छी खबरें, उनमें से एक जो सबसे बेहतरीन और अच्छी खबर थी वो ये थी कि सऊदी अरब अब जा सकेंगे 1 दिसंबर से लोग। और पहले हम जाते थे यहाँ से, जिन्होंने जाना था वो डायरेक्टली नहीं जा पा रहे थे, किसी और मुल्क में करंतना करना पड़ता था, फिर वहाँ से जाना होता था। अभी जाएंगे, करंतना करना होगा, सऊदी अरब में 5 रोज़ का करंतना होगा। नूरुल हक कादरी साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं, वफाकी वज़ीर बराए मजहबी उमूर, कि हम कोशिश करेंगे कि ये जो 5 दिन का करंतना है इसकी शर्त को भी किसी तरह से ख़त्म करवा लें, लेकिन साइनोफार्म और साइनोवैक जिन्होंने लगवाई है उनको बूस्टर डोज लगवानी होगी जाने बिल्कुल ऐसी है। लेकिन एक अच्छी खबर थी जो कि आप सबने सोचा कि शेयर भी करें, क्योंकि ख़ास तौर पर सऊदी अरब जाने के लिए जितने भी पाकिस्तानी हैं वो उम्रे के लिए या कई इकामा होल्डर्स बहुत परेशान थे। हाँ, वो काफ़ी परेशान थे, तो अब उनकी परेशानी जब वो दूर होगी और वो बासानी जा भी सकते हैं। चलें जी, जुमे का रोज़ है, मुबारक रोज़ है और अच्छी अच्छी खबरें आ रही हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन की, जिन्होंने हड़ताल ख़त्म करने का ऐलान कर दिया और हुकूमत और पेट्रोलियम डीलर्स के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है और पेट्रोलियम मसनूआत में डीलर्स का मार्जिन बढ़ाने पर इत्तेफाक भी हुआ है। चलिए जी, ये तो अच्छी खबर सामने आ गई है। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के सदस्य समी खान ने कहा है कि हड़ताल अवाम की परेशानी को देखते हुए ख़त्म कर रहे हैं। पेट्रोलियम डीलर्स की हड़ताल के बायस गुज़श्ता रोज़ मुल्क भर की अगर हम बात करें तो मुतादिद पेट्रोल पंप्स बंद थे, जिसकी वजह से अवाम को अच्छी खासी परेशानी का सामना करना पड़ा। अच्छा, जहाँ पेट्रोल दस्तयाब था वहाँ पर भी लंबी कतारें लगी हुई थी। पंप्स बंद होने की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी मुतासर हुई है। अगर हम मुख्तलिफ शहरों की बात करें, सुबह 6 बजे से ही पेट्रोल पंप बंद कर दिए गए थे और लोगों को मुश्किलात का सामना था। हमने गुज़श्ता रोज़ लोगों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा उनसे जानने की कोशिश की थी, वही आपको सुनाते हैं। शहरी क्या कह रहे थे कल। ये अपना मुफाद सोच रही है, हुकूमत अपना मुफाद सोच रही है, ये कह रहे हैं हमारे पैसे बढ़ जाए। भाई अवाम का क्या कसूर है? नौकरी से छुट्टी हो गई पेट्रोल की वजह से, माल देना आगे सप्लाई देनी है, पेट्रोल ही नहीं है, क्या करें। पेट्रोल की ज़रूरत है हमें, इस उम्र में कितने लोग परेशान हैं, बच्चे। पेट्रोल नहीं मिल रहा, बड़े परेशान है। ठीक है, घर से निकलते हैं तो पेट्रोल के लिए मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे आवाम इतनी परेशान है, जलीलो ख्वार हो रही है। पेट्रोल नहीं मिल रहा, ये अब जस्ट जो है ये मुनाफा खो रही है, लोग ख्वार हो रहे हैं, आगे लोगों के कारोबार नहीं हैं,
اس کے باوجود بھی لوگ پمپوں پر ذلیل ہو رہے ہیں. یہ تقریباً معمول بن چکا ہے کہ عوام جو ہے نا جی جتنا مہنگا فیول مل رہا ہے اس کے مطابق ان کو دینا تو چاہیے، مگر یہ ہے کہ اس کی مہنگائی کی وجہ سے اس کے بعد پھر بھی دستیاب نہیں ہے. میں ایک بچوں کی وین چلاتا ہوں، بچے لگے ہوئے ہیں اسکولوں والے، ان کے پیپر شروع ہیں، ان کے لیے ابھی کھڑا ہوا ہوں. ادھر انہوں نے صاحب نے وہ آگے سے تمبو لگائے ہوئے ہیں، بند کی ہوئی ہے ہر چیز. ابھی عمران صاحب بتائیں کہ یہ لوگ کہاں جائیں؟ غریب آدمی روزی کمانے آتا ہے، پیٹرول ڈلواتا ہے، پیٹرول ڈالتا ہے تو روزی کمانی غریب آدمی نے. اب غریب آدمی کہاں پہ جائے؟ حکومت سے یہی مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس مافیا کے آگے آپ نے جھکنا نہیں ہے. ہم لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، اور انشاءاللہ حکومت کا موقف ٹھیک ہے. یہ آئے دن یہ بلیک میل کرتے ہیں عوام کو. پیٹرول بہت ہے، اب یہ بڑے لوگ جو ہیں وہ اپنا کمیشن لینے کے لیے 6% کر دو جی، 8% کر دو، ورنہ بند. رانی پیٹرول 200 روپے کا 1 لیٹر دے رہا ہے، تو ابھی مجبور ہے بس. لوگوں کی رائے کیا تھی وہ آپ نے جانی ہے. ابھی تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ جب اعلان ہو گیا عبدالسمیع خان صاحب کی جانب سے کہ ہم نے ہڑتال ختم کر دی ہے اور تمام چیزیں سامنے بھی آ گئیں کہ جی کہ یہ ہمارے کچھ معاملات ایسے طے پائے ہیں، تو آج مل بھی رہا ہے پیٹرول یا نہیں مل رہا ہے؟ یہی ہم نے اپنے نمائندگان سے جاننا ہے. جی پشاور سے ذیشان کاکا کھیل ہمارے ساتھ موجود ہیں، جبکہ لاہور سے خاور مغل ہمارے ساتھ موجود ہیں. خاور مغل، آپ بتائیے گا لاہور میں کیا صورتحال ہے؟ ہڑتال ختم ہو گئی؟ کیا واقعی پیٹرول پمپس پر بھی ہڑتال ختم ہو گئی ہے؟ وہاں پر پیٹرول مل رہا ہے، پیٹرول پمپ کھل گئے؟ بالکل جی، گزشتہ روز جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ پیٹرولیم جو ڈیلر ایسوسی ایشن ہے ان کی جانب سے ہڑتال کی کال دی گئی، تو ہڑتال کی کال سے قبل ہی ایک روز قبل جو ہے وہ رات کے ہم نے دیکھا کہ بڑی بڑی لائنیں رکھی رہی ہیں، اور گزشتہ روز جو اکا دکا پیٹرول پمپ کھلے ہوئے تھے وہاں پر جو ہے وہ بڑی لمبی لمبی قطاریں لگی ہوئی تھیں. تاہم گزشتہ روز سے یہ جو ہے وہ مذاکرات ہوئے پیٹرولیم ڈویژن اور پیٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن کے درمیان، جو کہ مذاکرات جو ہیں وہ کسی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. مذاکرات میں چونکہ پیٹرولیم جو ڈیلر ایسوسی ایشن ہے ان کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ ان کا کمیشن بھی بڑھایا جائے. جب پیٹرول کی قیمت اتنی زیادہ کر دی ہے تو کمیشن بھی اس حساب سے ہونا چاہیے، چونکہ ان کو بھی ٹیکس جو ہے وہ ادا کرنا پڑتا ہے. تاہم آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل گزشتہ روز تمام تر مذاکرات جو ہیں وہ کامیاب ہو گئے تھے، جس کے بعد آج شہر بھر کے تمام پیٹرول پمپ جو ہیں وہ کھلے ہیں اور بآسانی پیٹرول جو ہے وہ پیٹرول پمپ پر دستیاب ہے. ٹھیک ہے، خبر ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. پشاور کا رخ کریں گے. ذیشان کا خیال آپ بتائیے گا، جس طرح سے خبر بتانے لاہور میں تو صورتحال نارمل ہو گئی ہے، پشاور میں کیا صورتحال ہے؟ اعلان کے بعد جب ہڑتال جو ختم کر دی گئی ہے تو پیٹرول پمپس کھلے ہیں؟ جی اقرا اور حمزہ گڈ مارننگ. بالکل جس طرح خاور مغل نے بتایا کہ لاہور کے پیٹرول پمپ کھل گئے ہیں، تو یہاں پشاور کے کل جو ہے 85% پمپ جو ہے وہ بند تھے اور شہری کو کافی زیادہ ذلیل و خوار کرنا پڑا اور وہ کافی زیادہ پریشانی کا شکار تھے. مارے پھر رہے تھے پیٹرول کے پیچھے، لیکن پیٹرول کہیں پر نہیں مل رہا تھا. ہر جگہ جو پیٹرول پمپ تھے وہ ویران ہمیں دکھائی دے رہے تھے. لیکن آج سے جو ہے باقاعدہ طور پر پیٹرول پمپ کھل گئے ہیں. شہری کافی زیادہ خوش دکھائی دے رہے ہیں اور یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت نے ان کے مطالبات ماننے ہی تھے تو کل کیوں نہیں مانے، شہریوں کو کیوں کل خوار اور ذلیل کیا. لیکن آج جو ہے باقاعدہ طور پر لوگ آ رہے ہیں، پیٹرول ڈلوا رہے ہیں اور اپنی جو معاملاتی زندگی ہے وہ روا دوا رکھے ہوئے ہیں. کل جو ہے نہ صرف عام معمولاتی زندگی متاثر رہی بلکہ جو گڈس ٹرانسپورٹ ہے وہ بھی معطل رہی، ٹرانسپورٹ بھی معطل رہی، اور کئی پر جہاں پر پیٹرول مل بھی رہا تھا ایک تو رش کافی زیادہ تھی اور دوسری جو ہے وہ 200 روپے تک شکایت آ رہی ہے کہ فی لیٹر پیٹرول بیچا جا رہا تھا اور غریب عوام کا جو ہے صبر کا امتحان لیا جا رہا تھا. تو آج جو ہے تمام پیٹرول پمپ کھل گئے ہیں اور عام معمول کے مطابق جو ہے وہ پیٹرول کی جو ترسیل ہے اور عمل ہے وہ جاری ہے. پیٹرول پمپس کے جو مالکان ہیں ان کا مطالبہ تھا کہ وہ 3 روپے 71 پیسے جو ہے ان کا منافع ہے اور اس کو بڑھایا جائے. اسی طرح ڈیزل پر ان کا جو بالکل ٹھیک ہے. ابھی پیٹرول پمپس کھلے ہوئے ہیں. اگر پشاور کی بھی بات کریں، لاہور کی بھی بات کریں، ذیشان بہت شکریہ آپ کا، خبر بہت شکریہ آپ کا، آپ دونوں ہمیں آگاہ کر رہے تھے. عوام کی پریشانی ختم ہوئی ہے اور پریشانی ختم ہونے سے عوام کو یقینی طور پر فائدہ ہوگا. لیکن پیٹرولیم اگر ہم دیکھیں کہ جی کہ ڈیلرز کی اگر ہم بات کر لیں تو وہ ایسوسی ایشن کے چیئرمین یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے عوام کی مشکلات دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے اور ابھی جو ہمارے معاملات طے پا گئے ہیں، کچھ باتوں پر اتفاق ہو گیا ہے
अगर ऐसा ही हुआ तो ठीक रहेगा, नहीं तो फिर हम अगली अपनी हिकमत अमली जो है वो भी बताएंगे। ये सूरत हाल काफ़ी मुझे लगी अजीब सी, जैसे जिस्तान का खेल ने भी बताया कि कल जैसे सूरत हाल थी उसमें फिर वो पेट्रोल जो है ब्लैक में फरोख्त करने लगे थे। 200 रुपए जो लीटर है उसमें वो आप देखें कि मुनाफाखोरी हम कौन कर रहे हैं, हम खुद कर रहे हैं ना, हम शहरी जो है, हम पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने तो नहीं कौम ना किया था कल एग्जैक्टली, लेकिन ये कि हम लोगों ने देखा कि लोग परेशान है तो परेशानी में वो 200 रुपए लीटर भी डलवा सकते हैं, तो फिर वो डलवा लेंगे, तो वो परेशानी का अपने उनकी फ़ायदा उठाते हुए इतने ज़्यादा उनसे मुनाफा ले रही है। देखिए नाजायज़ मुनाफाखोरी के हवाले से अभी कोई बात समझाने की ज़रूरत है, बचपन से हम सुनते चले आ रहे हैं, लेकिन चले कुछ लोगों को मौका मिलता है और वो इस मौके का फ़ायदा उठाते हैं। दुनियावी फ़ायदे हैं ये, हम जितने उठा लें हमें कोई उससे, आप देखेंगे कितना फ़ायदा उठा लिया, कितना फ़ायदा उठा लिया होगा, कितनी नस्लें संवर गई होंगी आपकी, तो मतलब हैरत की बात है। खैर आगे चलते हैं, हम पंजाब की खुसूसी तौर पर बात करें और लाहौर की बात करें तो दिन ब दिन फ़ज़ाई आलूदगी में इजाफे से बच्चे बड़े सब मुतासिर हो रहे हैं। इकरा को भी इस वक्त मैं आपको बता रहा हूँ कि उनको थोड़ी सी परेशानी हो रही है और उनको यही लग रहा है कि स्मोक की वजह से ये थोड़ी सी परेशानी हो रही है। कल गला मेरा भी दर्द कर रहा था, और ये हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हम जिस तीसरे चौथे शख्स से बात कर रहे हैं उसको इन मसाइल का सामना है। एग्जैक्टली ऐसे मसाइल का सामना करना पड़ेगा। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो स्मोक की वजह से बहुत ज़्यादा दमा, एलर्जी, सांस और आंखों की बीमारियां जो वो बहुत ज़्यादा हो रही हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें नमूने की शिकायत भी बढ़ गई, और तिब्बी माहिरीन का कहना है कि स्मोक की वजह से नमूने की शरह में 3 से 4 गुना इजाफा हो गया। अच्छा, यही हमने जानना है कि नमूनिया का क्या लिंक है इसके साथ। फिर बच्चों की बात कर लें तो बच्चों के लिए कितना ख़तरनाक इस दफ़ा स्मोक का ये जो स्पेल है ये साबित हो रहा है, और बच्चे, छोटे बच्चे ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं। हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अयूब बेग साहब, पल्मोनिस्ट हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। डॉक्टर साहब, जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, आपके पास भी कुछ दूसरे तीसरे चौथे पेशेंट्स आ रहे हैं जो स्मोक की वजह से कोई प्रॉब्लम हो रही है, उनके साथ कोई एलर्जी हो रही है, कोई और चीज़? हाँ जी, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि स्मोक का जो मौसम ये 1-1.5 महीना हो गया है, ये मुस्तकिल चल रहा है, और ये बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि इसमें जो है वो मुतासिर तो सभी हो रहे हैं, लेकिन जो ख़ास तौर पे हमारे पास छोटे बच्चे आ रहे हैं, बूढ़े लोग आ रहे हैं, ख़वातीन ज़्यादा आ रही हैं, तो मुख्तलिफ़ शिकायत की वजह से हमारे पास आ रही हैं, क्योंकि स्मोक बराह रास्त हमारी सांस की नाली को मुतासिर करती है। तो इसकी वजह से हमारे सांस की नालियों में बारीक जो हैं वो बारीक से बाल होते हैं, जो कि हमारा एक मदाफ़त का निज़ाम है सांस की नालियों का। तो वो इससे इस तरह समझें कि इस जो स्मोक धुआं है इससे वो जल जाता है। अच्छा। उस जलने की वजह से सांस की नालियाँ हमारी अंदर से जल जाती हैं। ये ऐसा ही है कि जैसा किसी, अगर आप कहें कि किसी ने अपना 15 या 20 पैकेट सिगरेट की पी ली है, अच्छा। इस तरह है इसका। तो वो बच्चों की भी सांस की नालियाँ मुतासिर हो रही हैं, जो बूढ़े लोग हैं उनकी मुतासिर हो रही हैं, और तमाम अफराद की मुतासिर हो रही हैं। लेकिन यह है कि उसमें बच्चे और बूढ़े ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। वो हमारे पास जो है मुख्तलिफ शिकायत से आ रहे हैं। इब्तदा में इसमें जो शिकायत होती हैं वो होती है कि नज़ला ज़ुकाम, आँखों में जो है वो चुभन हो रही है, लेकिन उसमें होता ही है कि शुरू में आपको वो नज़ला ज़ुकाम जो होता है वो फ्लू होता है, और फिर फ्लू के बाद उसके ऊपर दूसरे जरासीम अटैक कर जाते हैं। ख़ास तौर पे बूढ़े लोग हैं उनमें जो है ना वो ख़तरनाक किस्म का नमूनिया हो सकता है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, बच्चों में भी इसकी क्योंकि नमूने की देखा गई है शिकायत 3 से 4 उन्होंने कहा कि गुना ये बढ़ गई है, इतने मतलब ज़्यादा बताए जा रहे हैं केसेस, तो बच्चों को किस तरह से हम उनका एक्सपोजर भी हो रहा था बाहर, तो फिर उनको कैसे हम सेव कर सकते हैं उससे? देखें, ये जो स्मोक के जो असरात हैं, कुछ हैं इसके फौरी असरात और कुछ इसके देर पा असरात हैं। अच्छा। ये तो नमूनिया तो इसके आप समझे ना फौरी असरात में आता है, लेकिन इसके देर पा असरात जो हैं वो तो इंतहाई ख़तरनाक हैं। और कुछ ऐसे असरात हैं जो हमें नज़र नहीं आते आंखों से देखने से। अब स्मोक के अंदर जो गैसेस होती हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन हैं, इनकी वजह से हमारे जो है वो दिल के अटैक बढ़ जाते हैं, फॉलिज के अटैक बढ़ जाते हैं। उसके अलावा ये है कि ये स्मोक जो है इसके देर पा असरात में उन्होंने स्टडी की है कि बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया जो है इन इलाकों के अंदर आपकी एवरेज लाइफ 6 से 7 साल कम हो गई है। ये जो लोग इस स्मोक में सांस लेते हैं उनके अंदर फेफड़ों का कैंसर होने का इम्कान बढ़ जाता है। इसके अलावा वो बच्चे जो कि स्मोक में रहते हैं और जो स्मोक में सांस लेते हैं, उन चूँकि बच्चे जो हैं वो अभी उम्र के साथ बढ़ रहे होते हैं, इसी तरह उनके जो लंग्स हैं, फेफड़े हैं, वो भी ग्रो कर रहे होते हैं।
تو وہ بچے جن کو اس اسموک میں سانس لیتے ہیں اس کی وجہ سے بار بار فلو ہوتا ہے، فلو ہونے سے ان کے اندر دمے والی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، اور دمے والی کیفیت جن بچوں میں پیدا ہوتی ہے ان کے جو پھیپھڑے ہیں وہ پوری طرح پھول نہیں پاتے ہیں، اور ان کی وہ پھیپھڑے آہستہ عمر کے ساتھ اس طرح گرو نہیں کریں گے جس طرح ایک عام فرد کے کرتے ہیں یا جو کہ ایسے ملک میں رہتا ہے جہاں پر فضا صاف ہے۔ تو نمونیا ہے وہ تو فوری ایک الگ مسئلہ ہے، اور جو ادھر یہ جو دیر پا اثرات ہیں وہ الگ مسئلہ ہے۔ اب اس سے بچنے کی آپ نے بات کی، بچنے کا ایک طریقہ ہے جو کسی حد تک بچا سکتا ہے، وہ طریقہ یہ ہے کہ جن کی سانس کی تکلیف ہے، جن بچوں کو یا جنہیں بار بار اکثر جو ہے ان کو فلو رہتا ہے، یا ایسے بوڑھے لوگ جن کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے، انہیں شوگر کے امراض ہیں، گردے فیل ہیں، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ اکتوبر کے مہینے میں فلو کی ویکسین آتی ہے، فلو کی ویکسین لگوائیں۔ دوسرا یہ ہے کہ صبح اور شام کے وقت جو ہے وہ اسموک کا جو ہے نا وہ بڑھ جاتا ہے، اس کا ایئر کوالٹی انڈیکس آپ کا خراب ہو جاتا ہے، تو اس وقت بھی وہ کسی قسم کی ایکسرسائز کرنے سے، کھیلنے سے، یا جو بزرگ لوگ جو ہے نا وہ اس سے جو ہے تھوڑا گریز کریں، لیکن یہ کوئی اس کا بچنے کا کوئی 100% طریقہ نہیں ہے، حل بھی نہیں ہے، یہ اس کا ایک چھوٹا سا ایک جو ہے نا وہ ایک کہنا چاہیے کہ ایک عارضی حل ہے، عارضی احتیاط ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ کولڈ ڈرنکس جو ہے نا اس اور جوسز ان سے جو ہے نا ہم نے پرہیز کرنا ہے، یعنی کہ ہم نے ایسا کام کرنا ہی نہیں ہے کہ جس سے ہمارا ویسے ہی فلو ہونے کے جو ہیں چانسز بڑھ رہے ہو، خاص طور پہ اس موسم میں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی ہم سب انتظار کریں کہ بارش ہو جائے گی، کچھ حالات بہتر ہو جائیں گے، ساتھ کرونا کی صورتحال بھی ہے، جو آپ بتا رہے ہیں کہ نمونیا کی شکایت ہو سکتی ہے، سانس کی نالی کی آپ بات کر رہے ہیں، پھر کرونا کے مسائل ہے ساتھ، یہ کتنا ڈینجرس ہو سکتا ہے دونوں چیزوں کا اگر اکٹھے سے ہو جائے، خدا نخواستہ کسی کو کرونا بھی ہو جائے اوپر سے اسموک کی شکایت بھی ہے؟ جی آپ نے بالکل درست فرمایا ہے، پچھلے سال اسموک کے سیزن کے بعد جو ہے وہ کرونا کی ویو آئی تھی۔ اس اسموک میں ہوتا یہ ہے کہ اس میں ایک لیئر بن جاتی ہے آپ کی فضا کے اندر، جس کی وجہ سے یہ زہریلی گیسیں جو ہے نا یہ اوپر فضا میں نہیں جا سکتی، نیچے رہ جاتی ہیں، نیچی سطح پہ ہوتی ہیں، تو وہ گیسز جو ہیں وہ ڈائریکٹ ہماری سانس کی نالیوں میں جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ اس لیئر بننے سے جو سورج کی روشنی الٹرا وائلٹ ریز ہیں وہ نیچے نہیں آتی ہیں، اور وہ جو جراثیم مارتی ہیں وہ جراثیم مارنے کا عمل جو ہے جو قدرت نے رکھا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ آپ اس طرح سمجھ لیں اسموک کیا ہے، یہ انسان کی قدرت کے خلاف، اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کے خلاف ایک لڑائی ہے۔ اب یہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے ہم اس نظام کو خراب کرنا چاہ رہے ہیں، جب ہم اس نظام کو خراب کریں گے تو ہم خود ہی اس کا شکار ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اقبال نے کہا تھا کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں حالات۔ تو اب وہ جو اسموگ ہے وہ ہمیں اس طرح متاثر کرتی ہے کہ وہ الٹرا وائلٹ ریز نیچے نہیں آتی، زمین پہ نہیں آتی، جراثیم نہیں مرتے، تو اس سے جو وائرس اور جراثیم مرنے کا عمل ہے وہ رک جاتا ہے، اور اسی لیے پچھلے سال بھی اسموک کا سیزن ختم ہوا تھا، کرونا کی ویو آئی تھی، اور اس سال بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ یہ جیسے ہی آپ کا جنوری فروری میں ایک ویو لازمی آئے گی کرونا کی، تو یہ جو فلو ہے، جو عام نمونیا ہے، یہ چلو پھر بھی دوائی دے کے کسی طرح گزارا ہو جاتا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے کرونا کا تو ابھی تک علاج ہی کوئی نہیں آیا، تو اس کی ویو بھی ایکسپیکٹڈ ہے۔ تو بجائے بارش کا انتظار کرنے کے میرا خیال ہے کہ ہمیں انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ جو ہے نا وہ اپنے جو حرکتیں ہیں حضرت انسان کی اس کو دیکھنا چاہیے، اس پہ تبدیل کرنا چاہیے۔ پلاسٹک شاپر کا استعمال خدا کے واسطے بند کریں، پلاسٹک شاپر جو ہے ہم پھینک دیتے ہیں، کوڑا جمع ہوتا ہے، ایٹ دی اینڈ وہ کوڑا جو ہے نا اس کو آگ لگتی ہے، اس کو آگ لگا رہے ہوتے ہیں، وہ پلاسٹک شاپر جلتا ہے تو اسے اتنی خطرناک گیسز پیدا ہوتی ہیں جس کی انتہا۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ایک تو یہ ہے کہ ایکسپوئر نہ ہو، جو آپ نے کہا کہ جی کہ یہ عارضی سا ایک سولوشن ہے ہمارے پاس اور کوئی حل ہی نہیں ہے، تو آپ کے ہاتھ میں تو یہی ہے۔ دوسرا ماسک کا استعمال کہا جا رہا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ کریں، اور گلاسز کے استعمال کی بات ہو رہی ہے، پھر آپ نے غرارے کرنے یا نہیں کرنے، اس طرح کے جو گھریلو چیزیں ہیں اس حوالے سے بھی ہمیں بتائیے گا کہ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ اچھا بار بار ناک اور منہ میں پانی ڈالا جائے، وہ بھی ہمیں ذرا گائیڈ کر دیجیے۔ دیکھیں ماسک پہننا واقعی اس میں نسبتاً جو ہے نا ہمیں کسی حد تک بچا سکتا ہے، سادہ ماسک کا استعمال کریں، لیکن یہ نہیں کہ وہ ایک ماسک لے کے آپ پورا ہفتہ اس کو استعمال کرتے رہیں، ڈیلی آپ نے کم از کم ماسک چینج کرنا ہے، اور خاص طور پہ جو میرے بھائی موٹر سائیکل کا استعمال کرتے ہیں ان سے درخواست ہے کہ موٹر سائیکل چلاتے وقت وہ ہیلمٹ بھی پہنے اور ماسک بھی پہنے، کیونکہ ان کا جو ہے نا ڈائریکٹ ایکسپوژر بہت زیادہ ہوتا ہے عام لوگوں کی نسبت۔ تو باقی غرارے کرنا ہے، ناک صاف کرنا ہے، یہ ٹھیک ہے، اچھے عمل ہیں، یہ کرنا چاہیے، اپنا جو گرم مشروبات کا استعمال کرنا چاہیے، لیکن آپ دیکھیں کوئی سردی کی بہت زیادہ نہیں آئی ہے، یہ صرف اسموگ ہے جس کی وجہ سے ہمیں روشنی کم نظر آ رہی ہوتی ہے، تو اس سے بچنے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم جو ہے وہ خدا کے واسطے
ایسی حرکتوں سے گریز کریں جن کی وجہ سے اسموک پیدا ہو، جن کی وجہ سے جو ماحول خراب ہو رہا ہے، فضائی آلودگی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ سب سویرے پاکستان کا حصہ بنا رہے تھے، ڈاکٹر صاحب گائیڈ کر رہے تھے کیا کرنا چاہیے۔ ایکسپوجر بچوں کا تو باہر ہونا نہیں چاہیے، بچوں کو ضرورت نہیں ہے نا باہر جانے کی، تو کیوں وہ باہر جائیں گے؟ اور دوسرا بزرگ افراد، حمزہ ان بیچاروں نے تو اسکول والے بچے جا رہے ہیں، لیکن ہمیں ویسے ہی کورونا نے کافی کچھ سکھا دیا ہوا تھا، ماسک کا استعمال کرنا ہے، پیرنٹس بھی سمجھدار ہیں، بچوں پہ کوشش کریں کہ بچے فالو کر رہے ہو ان چیزوں کو۔ اور باقی جو بزرگ افراد ہیں وہ ٹہلتے کس وقت ہیں؟ فجر کے بعد اور پھر عصر اور مغرب کے درمیان، تو اس ٹائم آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کچھ دنوں کے لیے جب تک یہ اسموگ ہے اپنی روٹین کو کچھ چینج کریں۔ اور جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اپنے رویوں کو بہتر کریں، ایسی آپ لوگ نہ چیزیں کر رہے ہوں جس سے ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ ہو رہا ہو، ان چیزوں کو کم کرنے کے لیے آپ جو ہے اپنے رویے کو بہتر کر لیں۔ ہمارے دیہاتی بہن بھائی فصلوں کو آگ نہ لگائیں، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے یہاں پر۔ خیر ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ Stay with us.